ووكو تاور یہ ہے جی ووكو تاور یہ جی ووکو کا ٹاور نمبر 1 ہے یہ ہے جی ٹاور نمبر 3 یہ ہے جی ٹاور نمبر 4 یہ اوپر جا رہی ہے گاڑی یہ آگیا جی وہ کا ٹاور نمبر 5 جو کہ ہمارا ہے یہ آگیا ٹاور نمبر 6 یہ آگیا ٹاور نمبر 7 First floor یہ ووکو مکہ 5 سٹار ہوٹل ہے جو کہ شٹل سرویس ہے بہت اچھا ہے اس میں جناب اس کے بڑے اچھے روم بنے ہوئے ہیں یہ آپ کو روم چیک کرواتا ہوں یہ دیکھیں نا اندر 5 سٹار ہوٹل ہے 5 سٹار روم ہے بہت اچھا اٹیچ باتھ ہے ان کے تو بہت اچھی ان کی سرویس ہے میں تو ریکمینڈ کروں گا پھر ساتھ ہی ان کے بوفے ہے یہ دیکھیں نا